تکبیر تشریق عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے یعنی 9 ذی الحجہ کے فجر کی نماز سے 13 ذی الحجہ کے عصر کی نماز تک ہر فرض نماز کے بعد پڑھی جائے گی۔ تکبیر تشریق یہ ہے: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔